अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मुझे सुन साथी राही खान दोस्तों ये मैं जानन तिमन से पता ये मैं जानन तिमन खतर हम शक लोकल मगुट कुछ आर्टिस्ट कुछ रेडियो शोस काम करा हम मजी चुस आर्टिस्ट व्हिच इज फिल्म इंडस्ट्री से डायरेक्टली इनडायरेक्टली इन्वॉल्व दोस्तों आख मारे आख बोर्ड मस्त छु के साइन वादी कशीर मंच हालांकि छु पूरी दुनिया सु मगर मैं वासन सारी कशीर मंच ज्यादा पामत बड़ा بہت بمے اس ون کس متی مجھے سنی سماج سانے نوجوان من کشن خاص کر اس ون کس ٹک ٹاک کے نام زار دوستو خاص کر ہم دو سہی تھی ہم میں زارا ناصر یا یم مطلب میرے فیلڈ سے ریلیٹڈ آسن تم چھ سری زاران سے ایکٹنگ کے لیے انسان چھ یسان کرن سو کیا چھ ایکٹنگ کرا تم اس گرز کے چھ آسن تم چھ آسن گرز از کہ پنی ایکٹنگ سے ہب ایکچولی سوسائٹی من گیا چھ کسان ایکٹنگ یوں مطلب چھ آسن سوسائٹی من خراب چیز یا سوسائٹی من اصل چیز یا کان نفر کنی اصل کام خطر اگر ارن آ سانی انڈسٹری من ونان سو ان سے ایکٹنگ کے ذریعے تو کرو سو پرفارم سو دیٹ سو کرو تم فالو تو کرو تم چیز اڈاپٹ تو سوسائٹی بنے اصل یہ مقصد ایکٹر سن یہ مقصد ایکٹنگ ہوں توے جیسا فلم ٹی وی سیریلز باقی چیزیں تو دیوچے تو جیسا الگ الگ سکرپٹ بنے اک رائٹر آسا باز اک باڈی آسا کوئی کیم پور ورک آؤٹ کران چھ سوسائٹی مول لے کام کران چھ تمی اکارڈنگلی چھ تم اپن ورک آؤٹ کرے سو اس برو کے پریزنٹ کران پچ لوک تم سے تم چیز بوز تم اڈاپٹ کران تم فالو کران اپ کے سمجھن کی کوشش کران تو غرض اس ٹک ٹاک آز بنو چھ بنو اک بڑے ایزی مادھیم یا میڈیم یا تو بنے ییم ذریعہ لوگ پنی پریزنس ہاؤں پن ٹیلنٹ کی کوشش کر ہاؤں حالانکہ یہ ٹیلنٹ ہاؤں کہیں تھی پہلے مگر یہ طریقہ آج سن نوجوان سانہ ماج بین یا سن بھائی آج کل ہم انوالو گمت تو کت حدس تین تم انوالو گھمت سی زانا مطلب تیت تیت ویڈیو آپ وقت بنم تمو کہ انسان منچان کیا سی زانا کیونکہ سی فیس بک چلانا یا باقی سوشل ایپلیکیشن من سی انوالو آج اس بزنس ستھ رلیٹڈ یا کام ستھ آج مے باسان ہر کن شخص سوشل نیٹورکس پہ روزن واقعہ ضروری تک کانٹیکٹ آسان یا بزنس پہ سڈنلی چیز وچان اچانک ٹائم لائن وچان کچھ ٹک ٹاک ویڈیوز تیوتہ بیانک تیوتہ مطلب عجیب انسان وانا پز پہ مین سوسائٹی مطلب سن اک سوسائٹی کشیر خاص کر کشیر ہر کن چیز مان اگر کت کرو کلچرچ اگر کت کرو ٹریڈیشنز یا اگر کت کرو تو یم وسائل اس ہر کن لحاظ سپیریر لیولس پہ مان مطلب لوک کران یہ کشمیری ہے عزت کران یہ کشمیری سیفران ہے مطلب عزت کران یہ بادام مطلب کت چیز یت سر ناؤ لگانو سہ مطلب اک پیورٹی پانس من پانے دان مگر سی وچو آج ٹک ٹاکن کس حالت تم سانی موسٹ آف دا پیپل سے نوجوان ٹک ٹاکر سی بزی پن ٹائم ویسٹ کران ان نیسسرلی ٹائم پن ویسٹ کران ونکس مطلب بزنس ٹرپس رگارڈنگ میون فرینڈ تو بہ جائن ونکس انڈیا نژان اس وچ کہیں تہ ٹک ٹاک یوز کران مہاراشٹر من بمبے وغیرہ من یا باقی گوا ووا کن گئے کہیں تہ وچنس نو بڑی واز یو نو ڈوئنگ ٹک ٹاک ویڈیوز خالی ٹک ٹاکس پہ اگر ٹرائی کران کہ کشید کیا کران یا یہ تک کشید نبر سمکے چاہے کت سٹیٹس من سمکے تم یوتھ ونان کشن کیا دلیل کہ صرف ٹک ٹاکس پہ اویلیبل آسان تو غرض میں یہ پن اس اک آئیڈینٹی پن امیج ہے پانی کلچر اکس لیجنس سی وابستہ تھا خاص کر 99% مسلمان ماشاء اللہ تم باوجود اس حرکت کران مطلب بہت افسوس ہوتا ہے بہت دکھ ہوتا ہے یہ دیکھ کے جب ہماری بہنیں جو ہماری جب ہمارے بھائی ماشاء اللہ پڑھے لکھے اچھی ڈگریز کر کے اور ایسی حرکتیں کرتے ہیں بہت برا لگتا ہے سیریسلی آئی ہوپ کہ میری یہ میسیج ایک پازیٹیو میسیج دے گی کشمیر میں نے اس لیے بات کی تھی سو دیٹ کہ میرے بھائیوں کو سمجھ آئے اور دل تک ان کے یہ بات پہنچے اسٹاپ ڈوئنگ دس آل نان سینس کیونکہ کافی سارے کنٹریز میں کافی سارے ممالک میں یہ اپلیکیشن بین کی ہوئی ہے اس لیے کہ ان کو لگا کہ یہ ایک چھچورا پن ہے یہ چھا بدتمیزی تو اس سے آسان کہ یہ بدتمیزی تھی سانی کشمیر میں بات کیاز کرو اس پن پان ایکسپلائٹ کیاز کرن لوگ اس مجھے لکھا آئی ہوپ کہ تو اس میری میسیج پسند آمد شکریہ تھینک یو سو مچ فار واچنگ